فرمائش پہ چند اشعار کیونکہ میت بھی سارے ثواب کی ہے اور مومن جب اس دنیا سے جاتا ہے بلکہ ہر شخص جو بھی اس دنیا سے جاتا ہے وہ اس دنیا سے تو چلا جاتا ہے لیکن ایک ٹرانزٹ ہوتا ہے ایک سفر ہوتا ہے ایک مقام ہوتا ہے جہاں وہ ٹھہرتا ہے تب تک جب تک روز حشر نہیں آ جاتا تو وہ مقام ہوتا ہے آپ سب جانتے ہیں عالم برزخ اس عالم برزخ کا سفر ہم سب نے کرنا ہے ہر انسان نے کرنا ہے لیکن اسپیشل فیسلٹی ہے مبدت محمد وال محمد دل میں عالم برزخ کا سفر کیا ہے صاف کرے گا آرام میں سماج کیجیے تیرے نیک مقدر